الحمد لله رب العالمين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سلام على المعذوب العالمين يا علي يا بطرس يا مصر صل على محمد وعلى محمد ਜਿਹੜੇ ਉਹ 1.25 ਲੱਖ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਤਾਂ ਬਵਾਨਾ ਨਾਲ ਥੀ ਬਵਾਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅੱਗੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਮੈਂ ਕੁਛ 12 ਦਾ ਟਾਈਮ ਲਿੱਤਾ ਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਰਿਹਾ ਪੀਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੱਧਦਾ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਦੱਸਾਂ ਬੜਾ ਮਸਰੂਫ ਤਰੀਨ ਆਯਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਊਂ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਸੈੱਟ ਕਰਾਂ ਨਾ ਕਿ ਠੀਕ 12 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਆ ਵੜਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਸਬੇ ਵਾਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਵਾਲਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਹੋਰ ਚੱਪੜ ਸੀ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ਰਬਤ ਚਾਹੀ ਚੱਪੜ ਸਾਂ ਖਾਨਦਾਨ ਸੈਯਦਾ ਅਤੇ ਬਲੰਦ ਤਰ ਸਲਵਾਰ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਅਜ਼ਲ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਹਾਸਿਲ ਅਬਦ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਅਜ਼ਲ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਹਾਸਿਲ ਅਬਦ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਅਲੀ ਸਿਫਾਤ ਉਹ ਰਜ਼ਾ ਅਲੀ ਮਰਜ਼ਾਤ ਉਹ ਮਾਲਿਕ ਅਲੀ ਕਾਰਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸਲ ਅਲੀ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵਾਹਿਦ ਅਲੀ ਮੁਵਾਹਿਦ ਉਹ ਜ਼ੋਹਦ ਅਲੀ ਜ਼ਾਹਿਦ ਉਹ ਮਾਬੂਦ ਅਲੀ ਆਬਿਦ ਉਹ ਮਸਜੂਦ ਅਲੀ ਸਾਜਿਦ ਉਹ ਜਲੀਏ ਅਲੀ ਵਲੀਏ ਅੱਗੋਂ 5000 ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਜਿਤਨੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੋਲਣ ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਕੱਲੇ ਰੋਜ਼ਾ ਕੱਲੇ ਸਰਾਈ ਆਕਾਮ ਇਕੱਲੇ ਪਾਕ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲੀ ਇਬਾਦਤ ਤਰਫੈਨ ਕਨੂੰ ਸਾਮੀਨ ਔਰ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਕਨੂੰ ਦੁਹਾਂ ਪਾਸੋਂ ਰਲ ਕੇ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਦਾ ਪਿਆਮ ਉਹ ਜ਼ੋਹਦ ਅਲੀ ਜ਼ਾਹਿਦ ਉਹ ਮਾਬੂਦ ਅਲੀ ਆਬਿਦ ਉਹ ਮਸਜੂਦ ਅਲੀ ਸਾਜਿਦ ਉਹ ਜਲੀਏ ਅਲੀ ਵਲੀਏ ਉਹ ਮਹਮੂਦ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਹੈ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜੇ ਹਦੀਸ ਅਵਲ ਉਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਉਨ ਵ ਔਸਤ ਉਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਉਨ ਵ ਆਖਿਰ ਉਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਉਨ ਵ ਕੁੱਲ ਉਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਉਨ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਉਹ ਮਹਮੂਦ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਆਲਾ ਅਲੀ ਅਲੀਏ ਉਹ ਫਾਤਿਰ ਸਮਾਵਾਤ ਵਲ ਅਰਜ਼ੇ ਇਹਦੀ ਫਾਤਿਮਾ ਹੈ ਉਹ ਮੋਸਿਨ ਹਕੀਕੀ ਅਲੀ ਦਾ ਇੱਕ ਲਾਲ ਹਸਨ ਏ ਉਹ ਕਦੀਮ ਉਲ ਲਿਸਾਨ ਏ ਅਲੀ ਦਾ ਦੂਜਾ ਲਾਲ ਹੁਸੈਨ ਏ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਆਖਣ ਦਾ ਹੱਕ ਰੱਖੇਂਦਾ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਅਜ਼ਲ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਹਾਸਿਲ ਅਬਦ ਹਰ ਦਿਲ ਦਾ ਉਹ ਮਕੀਨ ਏ ਇਹਦੀ ਲਾ ਮਕਾਂ ਤੇ ਜ਼ਦ ਮਾਬੂਦ ਦੇ ਕਿਤੇ ਹੈ ਇਹਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਨਦ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਖੁਦਾ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਤਾਂ ਬੇਚਾਰਾ ਨੁਸ਼ਹਿਰੀ ਭੁੱਲ ਕੇ ਖੁਦਾ ਮਨ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਸਜਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੇਲੇ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਵਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜੋ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਆਲਾ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਮਾਬੂਦ ਦੇ ਕਿਤੇ ਹੈ ਇਹਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਨਦ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਉਹਦੀ ਲੀਗਲੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਸਮਝ ਜੋ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋ ਮੇਰੇ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਸ਼ਾਨ ਅਲੀ ਦੇ ਲਫਜ਼ ਊਂ ਹਲਾਲੀ ਖੂਨ ਤੇ ਵਾਜਬੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਮਾਬੂਦ ਦੇ ਕਿਤੇ ਹੈ ਇਹਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਨਦ ਨਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਮਿਹਰਬਾਨੀ
ਨਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਕਿਵੇਂ। ਜੇ ਤਾਈਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕੁੰਨ ਫਾਇਕੂਨੀ ਦੀ ਗੂੰਜ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਈਂ ਇਹਦੀ ਸਲੂਨੀ ਸਲੂਨੀ ਦੀ ਗੂੰਜ ਹੈ। ਵਾਹ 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 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਮਜਲਿਸ ਰਸ ਕੇ ਅਦਨ ਬਣਾ ਛੋੜੀ ਵੇ। ਹੇ ਗਿਜ਼ਾ ਨਾਨੇ ਜਵੀਂ ਜੈਂਦੀ ਸਖਾਵਤ ਹਲ ਅਤਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਜਪਾਲ ਅਲੀ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਪਸੰਦੀਦਾ ਗਿਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਬੰਦੇ ਵਧੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਰੁਮਾਲ ਗਲੀ ਚ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਪਸੰਦੀਦਾ ਗਿਜ਼ਾ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ, ਜਿਹੜੀ ਗਿਜ਼ਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਆਈ ਉਹ ਗਿਜ਼ਾ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ। ਕੋਈ ਸਾਹਬੀ, ਕੋਈ ਗੁਲਾਮ, ਨੌਕਰ, ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਅਹਬਾਬ ਖਾਣੇ ਦੀ ਦਾਵਤ ਕਰਿਆ ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮੌਲਾ ਕਿਆ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾਇਸੋ, ਜਿਹੜੀ ਗਿਜ਼ਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰਕੇ ਖਾਂਦਾ ਉਹ ਗਿਜ਼ਾ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ। ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਹਰ ਵੇਲੇ ਨਾ ਖਾਂਦਾ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਗਦਾ ਗਰ ਕੁੜੇਂਦਾ। ਅਗਰ ਨਾ ਦੇਵੇ ਆ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਮੌਜੂਦ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਨਾਨੇ ਜਵੀਂ ਜੈਂਦੀ ਸਖਾਵਤ ਹਲ ਅਤਾ, ਜੈਂਦਾ ਬਿਸਤਰ ਮਾ ਰਜ਼ਾ ਤਿੱਲਾ ਤਹਾਰਤ ਇਨਮਾ, ਕਸ਼ਤੀਏ ਅਰਜ਼ੋ ਸਮਾ ਦਾ ਨੇਕ ਨੀਅਤ ਨਾ ਖੁਦਾ। ਉਹ ਕੰਮ ਜਾਂਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ। ਇਹ ਸੱਤਰ ਸੁਣਨ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦਿੰਦਾ ਪਹਾੜ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਦੀ ਸੱਤਰ। ਉਹ ਜਹਿੰਦੇ ਘਰ ਦੀ ਖਾਕ ਰੋਬੀ, ਜਹਿੰਦੇ ਘਰ ਦੀ ਖਾਕ ਰੋਬੀ, ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕਰੇ ਉਹ ਇਹ ਜਹੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੋਈ ਕਿਆ ਕਰੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ। ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਰੀਨ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਵੇਂ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ। ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਆਓ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਜੀਆਂ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੀਆਂ। ਤੀਸਰਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਮੁਰਦਾਬਾਦ। ਬਰ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਨੇ ਆਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾ। ਦੁਆ ਦੀ ਮਦਦ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਬਤਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਰੀਨ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى اله بين الماء والتين الذي
کی لفشانہ ومار سلنا کا رحمت للعالمین. سارے صلوات پڑھو خیر ہے. اللہم صلی اللہ الصلاة والسلام على وزیره و مشیره و ابن امه و صلوات دا بھائی والے ابن ابی طالب بڑی مہربانی اسد اللہ بمیر المومنی. کالا ہارون میں موسا اچھے سلوا توجہ ہے نا میرے مہربان. بسم اللہ سونے جی سلوات مل کے نعرہ حیدری دوسرا نعرہ حیدری جی میں سونی پہ سن دیو سن کر کے تیسرا نعرہ حیدری ترائے دا عدد کمزور ہے چوتھا ختم قرآن کر لو حیدری پنجواں واجب ہو گیا تو بلند کر کے پنجواں نعرہ حیدری شعور کی سرحد میں آ سکا بھی نہیں
کیا سطر ہے علی، شعور کی سرحد میں آ سکا بھی نہیں۔ سمجھدار بندے کتائے لفظ دسائندے پہن ترلا کیتا گئے، کوشش کیتی گئی ہے، لیکن مظہر اللہ جائے و علی اکل چ نہیں آ سکا۔ تائی تا شافی بیچارا آکھ دے سچے نے میری زندگی بیت گئی، میں کچھ سمجھ نہ آئی، اللہ رب یا علی رب۔ یہ چار سطر تقریباً میرا ورد ہن دور حاضر دیا، چار سطر واجب تے ضروری سمجھدا۔ چھیکڑی سطر پڑھ کے موالیاں آزاداراں دے چہرے پڑھدا رہنا، چہرے تے کچھ لکھا ہویا نظر آوندا ہے، او آزاری جیندے رہو، آباد رہو، وسدے رہو۔ سلام ہے تہاڈی عقیدت کو، حالانکہ مختصر جہ چہرے بیٹھے ہو، اتنا سونا سن دے پئے ہو جو مجلس رش کے ادن جنت بنا چھوڑے ہوئے۔ بسم اللہ، بات خلوص دی ہے، علی شعور کی سرحد میں آ سکا بھی نہیں، یہ انتہا علی ہے مگر انتہا بھی نہیں۔ وہ سطر جڑی پڑھ کے میں چہرے پڑھنن، آدانی ولی کے عدو اور کیا سزا ہو تجھے، نماز پڑھ بھی رہا ہے مگر ادا بھی نہیں۔ بڑے مہربان، بڑے مہربان، سدا سلامت رہو، آباد و شاد رہو۔ ایک خوبصورت ترین صلوات پڑھ لو، جو اتنا مہربانی فرمائیے، بھائی بھی کی مہربان اگے آ یار، مجلس تو نس کے کیوں باندھے ہو، گھروں نہ آئے کرو، جو مجلس کو نفرت نال دیکھو تا نال تھی بیٹھا، مجلس تو سا اتا سڑک تے بند کرو تا سنوی سی، ایک رونق ہوندی ہے، ماحول ہوندا ہے، ماحول بناونا پوندا ہے، پڑھن واسطے بھی سنن واسطے بھی۔ سلوات اچے آواز نال پڑھو، اگے آبا اچھے نہ ہو بیٹھے لگتے، سارا دن رل کے بہو، ولاوے ایک سلوات پڑھو، اکلے میں معرفت، معرفت حسین پڑھو صلوات، سخی حسین لیلت ضرورت جو قبول دیا ہوا ہے میرے نام، آہ
عقلیں معرفت معرفت کا سکندر حسین سنی صلوات سخی حسین لیلت صبر بسم اللہ مصدر آؤ صبر علی دیا تھی عید نوی کی دی اے حق کا سمندر حسین سیدہ مولا دمدہ تیرا مہمانا ہاتھ بن کے منت کردہ عید خوشیاں نال نہ مناویں عید واسطے نویں کپڑے نہ پاویں لٹی گئی ہے علی دی دھی بسم اللہ واہ واہ عید والے دیوار تینو تیرے نادان بچے آخن بابا پردے دارا تو آکو آخ لما دے ساڈے سینگے گلیاں چ نوے کپڑے پاتی ہوتے سانو وے پوا بے سمجھ بالا نو جھنکے نہیں جے کر پھار پویں عباس دی یتیمی تے دوہن جھولوڑے جا رو کے آگے آلے پورے سیانے جو نوے تھائے حالے بھولے جو اسا عید نہیں کرنی عید قدیر آسی نوروز آسی مباہلہ آسی تیرا رجب آسی تینو سونے کپڑے پوے گو اسا عید تے خوشی نہیں کرنی بچہ بچہ پوچھی ان دی سمجھ دے مطابق سمجھاوے آکے ان وی رمضان نو مسکینہ دے لجبا نو ضرب لگیے گزر گئے ان وی تے وی دنی علی دیا دھیا نو وین کرے دے بسم اللہ کرا اٹھ ناؤڈیا دے بعد عید آئیے کوفہ دے کئی کئی رزیل عید دیا خوشیاں منے دے رہن بی بی عباس کو گلا کے بین کرے لی آدھی آئے ہائیو میڈا لجپال بابا ہائیو میڈا لکھپال بابا بھائی کپیلے گزارے سے
کئی کے مسلمان بھولے کے توں نہ سمجھی توں ستویں ماہ رمضان دی رات عید منے دے ستویں علی رات عید نہیں کرنی علی دی دھی دی یتیمی دی خوشی منائی آئی مسلمان ایک بند پڑدا تہاڈا جڑیا ہو یا اکھاں دا احترام کر کے او ہر دھی آس میں جو کچھ منگسا میں کو بابا دے سے ایہا تانگ دیا کو واہ واہ وسدارا رہا دی تے میں صدق علی سرخ اماما جیڑا ابن ملجم دی ضرب نال سرخ ہویا چا سرخ اماما بابے دار یہ خاک تے اٹھ دے بہاں دے بھلا ہونے بھل پڑا اچھا سا سرخ اماما بابے دار یہ خاک تے اٹھ دے بہا دے خون آلودا پیو دے کپڑے بیٹھیا خاک تینی روحے سے رسلے راؤ غریبان دے غم میں شرم نہ کیتا کرو واہ واہ پیو دے کپڑے بیٹھیا خاک تینی روحے سے لتھئی 18 ماہ رمضان دادی میں کو تو سمجھ نہیں ہے کیا تھا اچھا اچھا بلا پڑھنا نوکر او جانے پیو خون آلودہ پیو دے کپڑے بے
ਬੈਠੀਆਂ ਖਾਕ ਤੇ ਨੇ ਏਰ ਵਹੇ ਸਿਆ ਵਾ ਵਾ ਚਾ ਖੂਨ ਅਲੂਦਾ ਕਪੜੇ ਬੈਠੀਆਂ ਖਾਕ ਤੇ ਨੇ ਏਰ ਵਹੇ ਸਿਆ ਲੱਥੇ 18 ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਦੀਂ ਏਡੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕਹਿਣ ਲਾਂਦਾ ਡਿੱਟਾ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਲਾਂਦਾ ਡਿੱਟਾ ਨਾ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਜ਼ੀਨਤ ਸ਼ਾਲ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਬੋਲੇ ਕਰੋ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਲਾਂਦਾ ਡਿੱਟਾ ਇਵੇਂ ਕਹਿਣ ਨਹੀਂ ਲਾਂਦਾ ਡਿੱਟਾ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਉਂਡਵੀ ਦੀ ਰਾਤ ਦੀ ਅਫਤਾਰੀ ਦੀ ਦਾਵਤ ਤਲੇ ਲਜਪਾਲ ਅਲੀ ਦੀ ਛੋਟੀ ਧੀ ਕੁਲਸੂਮ ਦੇ ਘਰ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਥਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤ੍ਰੈ ਨੇਮਤਾ ਰੱਖਿਆ ਖੁਰਮੇ ਦੁੱਧ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਆਦੀ ਮੇਰਾ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਬਾਬਾ ਦੇਦੇ ਪਏ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਗਏ ਰੋਜ਼ਾ ਅਫਤਾਰ ਫਰਮਾਓ ਨੇਮਤਾ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਨੇ ਤ੍ਰੀ ਨੇਮਤਾਂ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਵਤ ਤਾਹਿਰ ਅਧੀ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਵਾਹ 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 ਜ਼ਹੀਨ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਮਾਹੌਲ ਏ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਕਦਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤ੍ਰੀ ਨੇਮਤਾਂ ਨੂੰ ਡਿੱਠਾ ਏ ਵਤ ਤਾਹਿਰ ਅਧੀ ਤੋਂ ਡਿੱਠਾ ਏ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਆਲੇ ਮਾਧੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੂੰ ਵਾਕਿਫ ਥੀ ਤੇਰੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਤ੍ਰੈ ਨੇਮਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀਆਂ ਕਲਾਮੁਲ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮੁਲ ਕਲਾਮ ਇਮਾਮ ਦੀ ਕਲਾਮ ਕਲਾਮਾਂ ਦੀ ਇਮਾਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਲੀ ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਨੂੰ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਜੋ ਹੈ ਅਲੀ ਤਬਲੀਗੀ ਜੁਮਲਾ ਆਪਣੇ ਮੋਮਨਾ ਵਾਸਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮੇ ਨੰਧੀ ਬਿਹਤਰ ਤਾਂ ਇਹ ਦੋ ਵਰਨਾ ਹਿਕ ਨੇ ਬੱਚਾ ਕਿਨ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੀ ਚਾਹ ਕਿਨਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦੇਜ਼ ਵਾਲੇ ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਕੌਣ ਸਮਝੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੀ ਨੇਮਤ ਚਾਹ ਕਿਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਮੰਨਦੇ ਤੁਸਾਂ ਸਮਝ ਵੈਸੋ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਧੀ ਇਹੋ ਦੁੱਧ ਚਾਹ ਕਿਨ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੁੱਧ ਚਾਹ ਕਿਨ ਇਮਾਮ ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਆਮ ਬੰਦਾ ਹੀ ਤਾਖੀਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਆਈਨ ਇਮਾਮਤ ਤੂੰ ਰਮੂਜ਼ ਇਮਾਮਤ ਤੂੰ ਵਾਕਿਫ ਥੀ ਆਈ ਫੌਰਨ ਤਾਮੀਲ ਕੀਤੀ ਏ ਦੁੱਧ ਚਾਹ ਕੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰੱਖ ਛੋੜੇ ਕੁਝ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਬਾਬੇ ਦੇ ਆਦਾਬ ਤੋਂ ਲਿਹਾਜ਼ ਤੋਂ ਰੋਬ ਤੋਂ ਮਰਊਬ ਹੋ ਕੇ ਧੀ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵੈਂਦੀ ਏ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਿੰਦ ਧੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਪੜ ਕੇ ਦੇ ਕੁਝ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਮੇਰੇ ਅਦਬ ਤੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਤੋਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਪੈਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਾਏ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆਖ ਤੇਰੇ ਅਮਨ ਦੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਰਹਿ ਗਏ ਵਾਹ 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 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦਾਨਤ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਤੇਰੇ ਅਮਨ ਦੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਦਾਬ ਤੋਂ ਚੁੱਪ ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾਈ ਵੇ ਅਰਜ਼ ਤਾਂ ਇਹੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਮਾਹ ਰਜਬ ਦੇ ਮਾਹ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੇ ਏਡੂ ਮਹੀਨੇ ਪੂਰੇ ਸੁਨਤੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਵੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਵਾਜਿਬ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦੇ ਪਾਇਓ ਅਢਾਈ ਮਹੀਨਾ ਤੂੰ ਤ੍ਰੈ ਦਿਹਾੜੇ ਉੱਤੇ ਥੀ ਗਏ ਮੁਤਵਾਤਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰੀ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਦਨ ਵਿੱਚ ਨਕਾਹਤੇ ਰੋਜ਼ਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਕੀ ਏ ਲੁੱਟੀ ਧੀ ਦਾ ਦਿਲ ਲਾਦਾ ਇਹੋ ਦੁੱਧ ਪੀਵੋ ਅੱਜ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਧੀ ਇਹ ਦੁੱਧ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੀਵਣਾ
اے دودھ کو صبح دی نماز دے ٹائم تائیں محفوظ رکھڑائی اتھائی نال تھے وے توجہ کرے آدھے بابا پیونا بھی نہیں وے تے صبح تائیں محفوظ کیوں رکھڑائے دیدہ سر چم کے فرمے دن صبح دی نماز تو بعد تیرے بابے دا ایک مہمان آسے جڑا مہمان آیا شیعہ دے نکے نکے بچہ کوئی پتہ ہے ادھے بابا ایک عرض ہے کتنی نوارے ساڑے ہر سوال دا جواب ساڑی ہر گل دا جواب تو سا راز چلے دے ہو بابا کتنی نوارے لے دیا ہیں این حویلی چا اوپرا مانگو نیہ ودے کٹے دے ہو بابا جیڑی رات دا چند چڑھائے نا اسا نوہاں بھیڑا دے ہاں میں دے لان دے سدا دلا دے نوہیں بھیڑی وال کھول کے مٹیا رلا کے حکمہ نگل لا کے وین کرو بابا جیڑی رات دا چند چڑھائے نا ما زہرانو تواتر نال میں خواب چنٹھے گزری ہوئی رات اما زہرانو عجیب رنگ خواب چنٹھم میری ماں دے وال کھلے ہوئے پاسے دے درد بھلے ہوئے اسا ساریاں بی بیا کو سڈس پیو کو خواب پہ نسے دیئے اما زہرانے اما ام البنین نو ایک گاٹھ دیتیے جہاں دے کالے کپڑے آئے آواز ہے ام البنین کالے کپڑے پاتا کوئی وس لگ دئی میری ادھیاں کو نال لا کے واپس مدینے والوان نے پردے سے متا میری ادھیاں تے لٹ پائے بڑے واہ واہ میرا مولا فرمین دھی تیرے خواب دی تعبیر بالکل نیڑے لگ گئی ہے انوی آلی رات تیرے لجپال علی کو نندر نہیں آئی جیڑی دیر بستر تے آئین کروٹ تو کروٹ بدل دے رہ گئے کہلے بستر تو اٹھی پوندن علی ستے پتران دا منہ چم دن کہلے ستیاں یا دھیاں دا سر چم دن آسمان دو منہ کر کے فرمین دن میری ادھیاں میرے بعد تو ہڑے پردے دا اللہ حافظ ہے آباد رہو کہلے علی آسمان دو منہ کر کے فرمین دن فستو بے رب القعبہ رب کعبہ دی قسم علی اپنے مقصد وچ کامیاب ہو گئے بسم اللہ کہلے علی مولا آسمانی تارا نال گلا کرنن آدن تسا فلک تے لہندے چڑھدے راسو اے انجم آسمانی پی فیض بچیسی دنیا کو تسا تارا دی تابانی میرا مولا مخاطب کو فرمینن آج رات میں لاسا و نہ آسا ہائے ہائے واہ واہ اج رات میں لاساں ولنا آساں راسی جگ ارمانی تھیسیان مسلط کوفیتے کوئی جور جفا دا بانی اے مولا علی دی بد دعا دا نتیجہ جو کوفیتے ظالم تے جابر حکمران گزرے اج رات ڈھلی نہیں ڈھل دی ودی آئی یا تڑے وڈے صاحب زادے مرشد زادے حسن المجتبہ ایک نرکل خواب لٹا ہے ترب کے بستر تے بلانتا ہے نال علی بستر تے بابا علی نظر نہیں آیا شریف سیدہ ممنہ حبدارہ حسن مولا رون دائی ودائی حویل جپیو کو گولین دائی ودائی رون دائی ودائی بابے نلب دائی ودائی جتنا حلیم ہا حسن مولا ایسے رنگت پیو علی کو رٹا سا روندہ روندہ مٹی تے بائے گئے جکر حسن مولا دیکھے بابا علی دھیا دا سیرے چمدائے روندہ یہ تے ولا ولا ایو وین کریں دائے میرے بات توانے پردے دا رب رکھائے پیو کو پتر دا اڈیل ملوم تھا اے کولوں آئے بچڑا حسانے جی ہاں بابا حسانہ ستا رہے بابا ستا تیرا بلارا لہ جا رننا ہویا لگ دائے ہاں بابا درکلا خواب ڈٹم تائیں کچھ دیر بستر تے روندہ رہ گیا تو انہوں مدینہ علم دا در سمن کے تعبیر پچھن آیا سیادہ دیکھا بو بچالے
دین دھائے گئے اقصاد حل مینار گئے میرا نانا روندا رہ گئے وسو پائے واہ واہ تے ساری امڑی تے بہ گئے سارے پردادار ویروں دے ہن پردے سر تو لہ گئے سیدہ دے تابی بچڑا میرا سایہ سر تو ڈھل گئی میرا سایہ ڈھل گئے چن بچڑا اونوں عرش خدا دا ہل گئے میرے دیکھے لفظ نہ کرے انت دیکھ نال چتی ویسی بسم اللہ دھم دی دھمیے ان وی ماہ رمضان دی دھم دی نہ دھمیا نہ علی دی دھی پردیس یتیم ہو گیا واہ واہ دھم دی تے دھمن والے تیرے میرے لجپال علی نے کیتی مسجد دی تیاری فرمینن حسن حسین جی بابا اج تو سمجھے رلے نہیں پڑھنی جیڑی کوفہ دے باہروں مسجد ہے نا جدا مولا واقعہ کربلا تو بعد مسجد حنانہ مشہور تھی آ وینا علی مسجد جدا علی دی دھی نو بھیرا مرا کے کوفے آئی ہے نا ای مسیت اچ قیام ہویا سیدادیاں کو سر دیتے گئے ہیں بی بیاں وین کیتے ہیں تدا دی مسجد حنانہ مشہور تھی حسنین تو سا اتھا پڑھنی ہے عباس جی بابا تائی مڑے کٹھے نہیں پڑھنی تائی ویڑے چ پڑھنی ہے ہاتھ بن کے آ جائے کوئی خاص وجہ ہے فرمینن تو امام جو نہ ہے اج نماز دے ٹائم ایک ایو جیا واقعہ روح نما ہو سی تو ویڑے چ نہ ہوئے ہو تجیا سہڑی کو تسلی نہ ہو سی واہ واہ حسنین مسجد حنانہ عباس ویڑے چ مسلح بچھا کے بہ گئے روایتاں چ اختلاف ہے کہ نہ لکھا ہے کہ پیو دے رلے مسجد وچ آئیں جعفر الزمان نقوی بہشتی جمن شاہی بہت بڑا مورخ ہو گزرا سید شیعہ دا بہت بڑا نقصان ہوئے ان دے بعد اون فرمائے علی آون والے وقت کو جاندا جو ظالم مینوں ضرب مارنی ہے تے پیو دا انتقام اولاد تے واجب ہو ویندا ہے اے میرے بیٹے میری طاقتا نال ہوے نہیں نہ انتقام واجب ہووے نہ اس آل رسول دی طرفوں اللہ دے گھر وچ خون ریزی ہووے حسنین مسجد حنانہ بھیجن عباس ویڑے چ مصلی بچھا کے بہ گئے تیرا میرا لجپال مسجد دو ٹر جلائے بزرگی پڑھ گئے تاریخیں دسیندیاں سنی شیعہ کتاب وچ اے مشہور روایت موجود ہے میرے مولا علی دے گھر دے وچ چند پالتو بدخا ہے میرا لفظ ضائع نہ کرے دھیان تبدیل نہ کرے پالتو بدخا ہے اے بدخا پالن کبوتر پالن سنت امیر المومنین کبوتر بازی کرنا فیر حرام ہے گناہ ہے علی منا فرمائے میرا مولا فرمیندے جڑا میں علی دا حبدار نیاز علی کر کے کبوتراں کو دانا کھواوے پانی پلواوے میں علی دی زمانہ تے رزق چ دگنا اضافہ ہو سی سائل پوچھے مولا وجہ
سرکار فرمیندن پرندہ چوں اے پہلی مخلوق ہے جنہ میں علی دی ولا قبول کی دی آئی. واہ بھائی واہ, تیری دلچسپی دیکھ کے ایک لفظ پرندہ دے متعلق ہو رہی آدھا. مولا علی کنو بان سارے کبوتر آئے, شہادت تو بعد وراثت ادھے حسن نو ملے ادھے حسین نو, حسین دے حصے والے کبوتر کربلا تے آئے. جدا ستویں نو پانی بند تھیا نا تے ابھرا اٹھویں محرم دنی سیازادیاں دے نکے نکے بچے ترے تو تڑپن لگ گئے. کبوتر پرواز کر کے نہر الکما دے کنارے تے آئے, اپنے چنجا پانی نال بھریا نے شامیاں نو پتا لگ گئے تیرا نال کبوتراں کو شہید کر چھوڑا ہے. دیکھے میں دو ہی کبوتر بچ گیا جے کو ڈاوی دے ڈھل دے دوپہرا نو میرے مولا حسین نے اپنی پیشانی خون اندے پراں تے لا کے مدینے بھیجا. میری دھی بیمار نو سڑی ہوائن دے بابا مارا گئے, اکبر دی جان چڑھ گئی قاسم سیرے پا چھوڑن. بسم اللہ. اے گل یاد ہے نا پچھلی جڑے ویلے میرا مولا علی ٹرن لگن نا, اے بدخا اپنی چنجا دے نال علی مولا دی ابا دا پلو نپ نپ ویندے. بسم اللہ کرا. تقریباً میں ادھا گھنٹہ پڑھ گیا ہوسا. ذاکری دنیا دے وچ مشکل ترین مضمون ہے مولا علی دی شہادت, مشکل تو مشکل ترین مضمون ہے. چند ملک گنوے بندے ہیں جنہاں کو مکمل طور تے مضمون آندا ہے, ورنہ کہیں کوئی آندا ہے تا 10 منٹ 15 منٹ یا اوڑک 20 منٹ. میں مکمل شہادت مولا دی پورا گھنٹہ پڑھدا. شاگردیز دا ذہین مجمع سمجھ کے میں محنت نال ہر ایک لفظ ادا کر رہا. اگو قدر کرنا تیرا کام ہے, میرا کام ہے جو میں بیان سنا کرا. جڑے ویلے بدخا پلو نہ پینا میرا مولا فرمیندن بچہ کل سوم جی بابا الیا دھی کولو آئیے حکم میرا بادشاہ بابا. میرا مولا فرمیندن دھی میرا پال تو بدخا دی پالا تو بھی ہائے ہائے. میرا مولا فرمیندن دھی میری بدخان دی پارا تو بھی این لفظ دے پسے پردہ پتہ نہیں دھی نو کیڑا منظر نظر آئے. پیوا دے میری بدخان دی پارا تو بھی دھی بابا بابا کر کے گلا لگی ہے. سیدہ دے دھی میں کو گلا کے رون دی کیوں ہے, میں تا بدخان دی پارا ترینا آدھے بابا تا امام دی عالم دھی آن انہ دی پارا تڑا نے دیا وے جنا دور دراز دا سفر بنوا وین دے ہی تھائیں نیڑے مسجد دی نماز پڑھانو دین دے بدخان دی پارا تو دھی دا سر چم کے فرمینن جنا تیرا بابا علی نماز پڑھ کے والا سی تینو پیو دے سفر دا پک لگ ویسا. وستا رائے بھائی وستا رائے, کیا قبولیتے کیا روحانیت آگے مجلسے تو روندیا رہ گئے اندھیاں تیرا میرا لجپال علی مسجد ہی چاہے. کمینہ عبد الرحمان ابن ملجم اچھے آواز نال بے شمار کرو, بلکہ انہ دیانے تاکی بات تسبیح پڑی کرو. اللہم لعن قاتل عطا امیر المومنین. اے منہ دے بھرنے شیطان دی سو ستا پیا تیرے لجپال نے کھبے پیر دے اشارے نال جگائے. ابن ملجم بیدار ہو تنو پتہ نہیں مسجد شیعہ دا پہلا امام آ گئے. واہ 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 اے جا گئے. میرا مولا فرمیندن ملعون مسجد دے بھی سمنا جرم ہے نحوست گناہ ہے, کیوں ساری رات ستا ہے. اے روب امامت تو مرعوب ہوئے اندھے بدن چکپ کپی لرزہ پیدا ہو گئے ڈر دیتے اڑ دے ہوئے لے جنالا دے مولا این نیت ستا سعادت حاصل کرا آج صبح دی نماز تو آنے پچھو با جماعت پڑھا. میرا مولا فرمیندن ابن ملجم میرو دیکھ میں علی امام مبینہ وَقُلَّ شَيْنَا سُوَيْنَا فِي امام مبین دا مصداقہ میں علوم عالمین میں علی دے سہن ذہنت میں علی دے دلت سینت محفوظ ہے. یاد تو آنے قسم میں تا نماز پڑھنا آیا. میرا مولا فرمائے دے میں تیرے منصوبے نو جاندا, تیرے ارادے نو جاندا, تیرے نسب العین کو جاندا,
جنہاں بندہ نال صلاح کیتی ہے مشورہ کیتا ہے علی او بندے نسے کہ نہ لکھا ہے کہ علی نے اون نہ چاہے بندہ دے اندے تے مزید خوف تاریتا ہے مزید اندے بدن جا لرزہ پیدا ہو گئے جو علی نو میرے منصوبے دی مخبری ہو گئی ہے یاد مولا تو آڈی کا سمیں میں تے نماز پڑھن آیا سیدہ دے و دھیان کر کے نماز پڑھیں پردے سے تے میرے نال بطول دیا شریف دیا واہ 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 اے ظالم دا بچہ بسم اللہ وزج مشغول تھا تینا میرا لجپال علی گل دست اذان تے آئے شریف سیدہ ممنا حبدارا زندگی دی چھیکڑی اذان فرمائیے علی کوفہ دی اطراف علی دے آخری اذان دی آواز گونجی ہے صرف ضربت تائیں پڑسا اگلا حصہ ہوں اگلے ذاکر دے ذمے جائیں چھیکڑ پڑھنا ہر کہیں سنیے علی دے آخری اذان میں نو علم دی قسمے جویں دھیاں سنیے میں کہے نہیں سن واہ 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 مسلے ہک بائے دے کولوں گھلایا ہک بائن وادن بھین دعا مانگ خدا خیر دی خبر سنائے ساڑے بابے دا لہ جا باؤں ڈکھا ملوم دا اگے بھی بابے دی اذان سن دیا سے اج پتا ایویں لگدا ہے بابا روندا ہی کھڑا ہے اذان ہی دیندا کھڑا وسدا رہے ختم ہوئی اذان مصلی عبادت علی آئی اقامت تو بعد پچھو نمازیاں دے صفا بج گئی اے ظالم دا بچہ عین برابر پچھو آ کھڑوتا ہے تیرے میرے کریم نے اون کریم دی نماز لیتی ہے تکبیرۃ الاحرام رکو سر سجدے جھکائے دوجی رکعت دا دوجا سجدہ یا ظالم نو موقع ملا ہے اپنی آستین دے وچوں زہر آلودا خنجر کڈھا سی سبھل کے میرے مولا نو پیشانی تے ضرب ماری سی ضرب دا لگڑا علی دی لاش تڑپن پائے گئی مصلی رنگین ہو گئے پاگ دے ٹکڑے ہو گئے زمین اور آسمان زلزل پیدا ہو گئے جبریل نے تاج لہا چھوڑائے تاج لہا کے سیدہ دی حویلی دے اتوں پرواز کر کے آدھا ودائے قد کو تلا امیر المومنین امیر مومنہ دا مارا گئے علی دیا دھیا یتیم ہو گئی بسم اللہ اپنی یتیمی دا ہو کاڈواں بھیڑا سنائے وال کھل گئے مٹیارا لگئی ایک بہنوں گلا کے وین بیٹھیا کریں دیا یا حسنین نے جنہاں کو پچھلا حصہ یاد ہے مسجد حنانا چیو ہو کا سنائے تاکہ بات چھوڑ کے دوڑ کے ویڑے چاہے میری سہڑا دیے خیر خدا دے ویڑے چ نہ کھڑو دوڑ کے مسجد دو ونو تے سن دے ونو کوئی ہو کا ودا دے دے کد کو تلا امیر المومنین بی بی آدے حسین بھرا سوچن والی گل ہے ساڈے بابے تو بغیر امیر مومناں دا کوئی نہیں پتہ ایویں لگدا ہے بابا مارا گئے حسنین مسجد دوڑن اے 40 ہجری دا واقعہ ہے تیرے المال پیر دا 12 سال دا سن نے سینے کو مٹیا تے روندا ڈٹھا ہے سرداراں نو روندا ہویا مسجد دوڑدا ڈٹھا ہے عباس مصلی چھوڑے گل وچ کپڑا پاتا ہے وڈی موزما سائن دے کولوں آئے
ਅਦੇ ਮਖਦੂਮਾ ਅੱਜ ਤਾਂ ਪੱਕ ਲੱਗਾ ਹੈ ਮੁੰਜੋ ਗੁਲਾਮ ਨੂੰ ਬੇਗਾਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਸਮਝੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਈ, ਮੇਰੇ ਜੀਂਦੇ ਵਾਲ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਮਿੱਟੀਆਂ 'ਤੇ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੀ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਕੁੜੇ ਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਲੱਖਾਂ 'ਤੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀ। ਤੇਰੇ ਕਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਲੁਕਾਵੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਮਸਜਿਦ ਤੋਂ ਵੱਲ ਤੇ ਸੁਣਦਾ ਵਰ ਕੋਈ ਆਦਾ ਵਧਾ ਅਮੀਰ ਮੋਮਲਾ ਦਾ ਮਾਰਾ ਗਏ। ਜਬਰੀਲ ਚੌਥਾ ਹੋਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਏ ਦੇਖੇ ਮੈਡੋ ਅਮਾ ਮਾ ਲਹਾ ਕੇ ਵੱਡੀ ਸੈਣ ਦੇ ਕਦਮੈਨ ਤੇ ਰੱਖਸ। ਆਦੇ ਮੇਰੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਹੋਕਾ ਹੈ, ਤਵਾ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਤਲਵਾਰ ਆਣ ਦੇ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਔਖਾ ਵਾਸਤਾ ਪਾਤਾ ਘੇਨਵਨ ਤਲਵਾਰ, ਜੰਗ ਤੱਡਾ ਕਰੇ ਜਦਾ ਉਲਲ ਅਮਰ ਹੁਸੈਨ ਆ ਕੇ ਤਲਵਾਰ ਚਾ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ, ਦੌੜਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ। ਮਸਜਿਦ ਹੀ ਚਾਹੇ ਕਿਆ ਦੇਦਾ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੜਫਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਹੱਸਣਾ ਹੈ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਛਣੇ ਹੋਏ ਸਹਾਬੀਆਂ ਨੇ ਹਾਲਾ ਪਾਤਾ ਹੋਏ। ਅਲੀ ਦੇ ਜਲਾਲ ਕੁ ਜਲਾਲ ਹੈ, ਤਲਵਾਰ ਅਲਮ ਕੀਤੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਅਬਾਸ ਦੇ ਨਾਰੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ੈਨਬ ਹਵੇਲੀ ਸੁਣੀਏ, ਅਜੇ ਭੇਣ ਕਲਸੂਮ ਆਪਣਾ ਬੁਰਕਾ ਪਾਈਆ ਮੈਡਾ ਚਾਈਆ। ਅਬਾਸ ਦਾ ਨਾਰਾ ਦਸੈਦ ਬਾਬਾ ਮਾਰਾ ਗਏ, ਅਬਾਸ ਦਾ ਨਾਰਾ ਦਸੈਦ ਅਸਾ ਯਤੀਮ ਹੋ ਗਏ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਓ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਕੂਫਾ ਦੇ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਪੇਕੀ ਆਸੇ, ਲੱਗੀ ਜ਼ਰਬ ਅਮੀਰ ਕੋ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਥਈਏ ਕੋਲ ਕਾਇਨਾ ਤੋ ਉਦਾ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਨਵਾਸੇ, ਵਦਾ ਨਾਲ ਦੀਵਾ ਹਰ ਦੇ ਟਕਰਾ ਮਾਰੇ ਜੈ ਕੋ ਆਹ ਦਿਨ ਲੋ ਗੇ ਅਬਾਸੇ ਗਿਆ ਮਾਰੀਆ ਪੀਰ ਅਮੀ ਸਦਕੇ ਹੈ ਪਰ ਨਾ ਧੀਆ ਜੀਵਨ ਆਖੇ ਰੋਜ਼ੇ ਨਬਦ